अस्सलाम वालेकुम बुज़ुर्गों, भाइयों बहनों। इस्लाम की तारीख़ में ग़ज़वा बदर एक संगे मील की हैसियत रखता है। ये सन 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को पेश आया। उस वक्त मुसलमान तादाद में कम, वसाइल में महदूद और हर तरफ से दुश्मनों के निशाने पर थे। कुरैशी मक्का ने मुसलमानों को मक्का से निकाल दिया था। उनकी जायदादें जब्त कर ली गई थीं और अब वो मदीना में भी उन्हें अमन से नहीं रहने दे रहे थे। ये जंग उस वक्त शुरू हुई जब कुरैश का एक तिजारती काफ़िला, जिसकी क़यादत अबू सुफियान कर रहा था, शाम से मक्का वापस आ रहा था। उस काफ़िले में कुरैश का बहुत सा सरमाया था, जो मुसलमानों की ज़ब्त शुदा जायदाद से हासिल किया गया था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफ़िले को रोकने का इरादा किया ताकि मुसलमानों का हक़ वापस लिया जा सके, मगर मामला इससे आगे बढ़ गया। अबू सुफियान को मुसलमानों की खबर मिल गई और उसने मक्का में पैगाम भेज दिया कि फ़ौरन मदद के लिए लश्कर तैयार किया जाए। नतीजा ये निकला कि कुरैश ने 1000 जंगजू का लश्कर तैयार किया, जिनके पास जदीद हथियार, तेज़ घोड़े और हर किस्म का जंगी सामान था। दूसरी तरफ मुसलमानों के पास सिर्फ 313 मुजाहिद, 70 ऊँट और 2 घोड़े थे और हथियार भी महदूद। मुसलमानों की सफ़ों में ईमान का जज्बा था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के मैदान में पहुंचकर खैमा लगाया और अल्लाह से दुआ की, ए अल्लाह, अगर आज ये छोटी सी जमात हलाक हो गई तो ज़मीन पर तेरा नाम लेने वाला कोई न रहेगा। ये दुआ सहाबा कराम के दिलों में आग की तरह जज्ब हो गई। जंग से एक रात पहले बारिश हुई, जिससे मुसलमानों की ज़मीन सख्त और मजबूत हो गई, जबकि कुरैश की तरफ की ज़मीन कीचड़ में बदल गई। ये अल्लाह की पहली मदद थी, जिसने मुसलमानों के लिए मैदान को साजगार बना दिया। सुबह हुई तो दोनों लश्कर आमने सामने खड़े हो गए। कुरैश की तरफ से 3 बहादुर जंगजू, अतबा, शैबा और वलीद, मैदान में आए। मुसलमानों की तरफ से हज़रत हमज़ा, हज़रत अली और हज़रत उबैद मुकाबले के लिए निकले। ये इब्तदाई मार्का मुसलमानों के हक़ में गया और तीनों कुरैशी जंगजू मारे गए। फिर जंग आम तौर पर शुरू हुई। मुसलमान अल्लाहु अकबर के नारे बुलंद करते हुए लड़ रहे थे। अचानक अल्लाह ताला ने फरिश्तों की सूरत में गैबी मदद नाज़िल की। कुरान में भी ज़िक्र है, और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों को वही की कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम ईमान वालों को साबित कदम रखो। सूरा अल अनफाल आयत 12। सहाबा इकराम ने खुद बताया कि उन्होंने सफ़ेद लिबास में सवार मुजाहिदीन को देखा जो दुश्मन को गिरा रहे थे। दुश्मन का हौसला टूट गया। एक एक करके उनके सरदार मारे गए, हत्ता कि अबू जहल, जो मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन था, वो भी मारा गया। कुरैश का लश्कर मैदान छोड़कर भागने लगा। ये मंजर ईमान की फतह और कुफर की शिकस्त की सबसे बड़ी मिसाल बन गया। इस जंग में 70 कुरैशी मारे गए और 70 कैदी बने। मुसलमानों में से 14 शहीद हुए, जो जन्नत के परवाने बन गए। ये शुदा क़यामत तक ईमान, कुर्बानी और वफादारी की मिसाल रहेंगे। ग़ज़वा बदर का सबक ये है कि कामयाबी का राज तादाद या ताकत में नहीं, बल्कि अल्लाह पर यकीन, सब्र और इस्तकामत में है। जब इंसान अल्लाह के रास्ते में इखलास के साथ खड़ा होता है तो कायनात की सबसे बड़ी ताकत उसके साथ होती है। ये वाक़या आज भी हमें याद दिलाता है कि ईमान की रोशनी। कहानी नंबर 2, फ़तह मक्का। फ़तह मक्का इस्लामी तारीख़ का सबसे पुरअमन और अजीम वाक़या है, जो सन 8 हिजरी में पेश आया। इस मौका पर मुसलमानों ने बग़ैर खून बहाए मक्का को फ़तह किया। इससे पहले कुरैश और मुसलमानों को दरमियान सुलह हदीबिया हुई थी, लेकिन कुरैश ने इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की और मुसलमानों के हलीफ कबीले पर हमला किया।
اس معاہدے کی خلاف ورزی نے مسلمانوں کو مکہ کی طرف پیش قدمی کا جواز دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 10,000 صحابہ کرام کا لشکر تیار کیا اور مدینے سے مکہ کی طرف روانہ ہوئے۔ یہ لشکر اتنا بڑا اور منظم تھا کہ دشمن کے حوصلے پہلے ہی پست ہو گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ پہنچنے سے پہلے ہی اعلان کیا کہ جو شخص اپنے گھر میں رہے، مسجد حرام میں جائے یا ابو سفیان کے گھر میں پناہ لے، وہ محفوظ ہے۔ یہ اعلان دشمن کے دلوں میں رحم اور سکون کی لہر لے آیا۔ مسلمان چار اطراف سے مکہ میں داخل ہوئے۔ قریش کے کچھ لوگوں نے مزاحمت کی مگر وہ جلد ہی ہتھیار ڈال بیٹھے۔ اس طرح مکہ بغیر بڑی لڑائی کے مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا۔ فتح مکہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ میں موجود 307 بت توڑ ڈالے اور فرمایا، حق آ گیا اور باطل مٹ گیا۔ اس اعلان کے ساتھ مکہ سے شرک کا خاتمہ ہو گیا۔ یہ لمحہ مکہ کے مسلمانوں کے لیے ایمان کی طرف واپسی کا وقت تھا۔ قریش کے وہ لوگ جنہوں نے سالوں تک مسلمانوں پر ظلم کیا، آج شکست خوردہ اور عاجز کھڑے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موقع پر عام معافی کا اعلان کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آج تم پر کوئی الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو۔ یہ وہی لوگ تھے جنہوں نے آپ کو مکہ سے نکالا تھا، مگر آپ نے انتقام لینے کے بجائے معافی کو ترجیح دی۔ اس معافی نے ہزاروں لوگوں کے دل بدل دیے۔ وہ جو کل تک اسلام کے دشمن تھے، آج کلمہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو گئے۔ فتح مکہ نے نہ صرف حجاز میں اسلام کو مضبوط کیا بلکہ پورے عرب میں مسلمانوں کے ساتھ ساکھ قائم کر دی۔ اسلامی حکمت، صبر اور اخلاق کی سب سے روشن مثال تھی۔ فتح مکہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ اصل فتح دشمن کو منانا نہیں بلکہ اس کے دل کو بدل دینا ہے۔ طاقت کا اصل استعمال رحم اور انصاف میں ہے اور یہی اسلام کا حقیقی پیغام ہے۔ صلح حدیبیہ اسلامی تاریخ کا وہ واقعہ ہے جو ظاہری طور پر مسلمانوں کے لیے نقصان دہ نظر آتا تھا، لیکن حقیقت میں یہ اسلام کی سب سے بڑی حکمت عملی تھی۔ یہ سن 6 ہجری میں پیش آیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور 1400 صحابہ کرام عمرہ کرنے کے ارادے سے مکہ روانہ ہوئے۔ مسلمان احرام باندھے ہوئے تھے اور ان کے پاس جنگی سامان نہیں تھا، کیونکہ وہ قتال کے لیے نہیں بلکہ عبادت کے لیے جا رہے تھے، مگر قریش نے انہیں مکہ میں داخل ہونے سے روک دیا۔ کئی دن کے مذاکرات کے بعد ایک معاہدہ طے پایا جس کی شرط بظاہر مسلمانوں کے حق میں نہیں تھی۔ مثلاً اگر کوئی قریش کا آدمی مدینہ آ گیا تو اسے واپس بھیج دیا جائے گا، لیکن اگر کوئی مسلمان مکہ گیا تو اسے واپس نہیں کیا جائے گا۔ کئی صحابہ کو یہ معاہدہ ناگوار گزرا، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کا مظاہرہ کیا اور فرمایا کہ اللہ کی حکمت اس میں پوشیدہ ہے۔ صلح حدیبیہ کے بعد قریش اور مسلمانوں کے درمیان امن قائم ہو گیا اور یہی امن اسلام کے پھیلنے کا سبب بنا۔ اس معاہدے کے نتیجے میں لوگ خوف کے بغیر مدینہ آ کر اسلام قبول کرنے لگے۔ صرف 2 سال میں اسلام اتنا پھیل گیا کہ مسلمانوں کی تعداد ہزاروں تک پہنچ گئی۔ یہی صلح فتح مکہ کا پیش خیمہ بنی، کیونکہ قریش نے بعد میں اس معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ اس واقعہ سے یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی کبھی وقتی نقصان دراصل بڑی کامیابی کا آغاز ہوتا ہے۔ صلح حدیبیہ نے یہ بھی سکھایا کہ طاقت صرف تلوار میں نہیں بلکہ عقل، حکمت اور صبر میں بھی ہے۔ یہ واقعہ آج بھی ہمیں یاد دلاتا ہے کہ مشکل حالات میں جلد بازی نہیں بلکہ دور اندیشی کامیابی کی کنجی ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
بے شک اللہ تعالیٰ نے ہی مسلمانوں کو فتح و نصرت عطا کی، اور اللہ تعالیٰ ہی مسلمانوں کے سچے جو صحیح راستے پہ ہوں اللہ تعالیٰ مدد فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی مدد فرمانے والا ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہی لڑنا ہے، اللہ کا نام بلند کرنا ہے، اور ہمیشہ صدائیں اللہ اکبر کی لگانی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہمیشہ اپنوں کے ساتھ ہنستا مسکراتا رکھے، آمین یا رب العالمین۔ مور انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب، میری ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ کر دیجئے۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر کثیرہ۔